पाकिस्तानी क्रिकेटर मोहम्मद रिजवान साहब की मस्जिद में दी गई तबलीगी जमात को क्या आप अटेंड करना चाहेंगे? आई एम निधि शर्मा फ्रॉम इंडिया एंड आई एम वेरी मच इंटरेस्टेड इन इट. हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलामु अलैकुम. आज बड़ा अचंभा सा मुझे हो रहा है क्योंकि पहली बार सुनने में आया कि कोई क्रिकेटर जो हैं वो तबलीगी जमात भी देते हैं. वैसे मैं हिंदू हूँ पर एक मुस्लिम कंटेंट क्रिएटर को ही मैं सुन रही थी तो तब उन्होंने बताया कि इट्स बेसिकली रिलीजियस प्रीचिंग जो कि इस्लामिक होती है. जैसे हम लोगों के यहाँ सत्यनारायण का पाठ होता है वैसे ही तबलीगी जमात होती होगी आई गेस. और दुनिया का हर वो शख्स जो कि वाकिफ़ है रिजी भाई से वो जानता है कि ही इज़ वेरी इस्लामिक. वो अपने धर्म को ना बहुत अच्छे से पालन करते हैं, एक नियम को पालन करते हैं. सुन्नाह जिसे कहते हैं ना, सुन्नत, उसे अपनाया है रिजवान भाई ने. आपके नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, पैगंबर साहब जो हैं, उनके बारे में एक बहुत ही डेप्थ वाली नॉलेजेबल वीडियो ये होने वाली है. तो चलिए, मुझे अच्छे से पता है कि ना इंतज़ार आपसे हो पा रहा है ना मैं तो बिल्कुल ही वेट नहीं कर पा रही हूँ. आई डू नॉट हैव पेशेंस व्हेन इट कम्स टू रिजी भाई क्योंकि मेरे फेवरेट क्रिकेटर हैं. बहुत सारे वीडियोज़ में ऐलान कर चुकी हूँ मैं. और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए ये भी बता दूँ कि रिजवान भाई का इंडिया के अंदर एक बहुत ही बड़ा फ़ैन बेस है. नॉट ओनली इंडिया, सॉरी, दुनिया भर के अंदर. खिलाड़ी तो बहुत अच्छे हैं ही, पर इस्लाम से जो उनका ताल्लुक है ना, जो बेसिकली तालीम रिजी भाई के पास है, वो दुनिया का हर मोमिन चाहता है अपनाना. अल्लाह जल्ल रब है, पालने वाले हैं. अल्लाह के सिवा कोई रब पालने वाला नहीं. यहाँ पे सारी बात खत्म हो जाती है अगर हम इन चीजों को मान लें. सिर्फ अपनी सोच अगर हमारी यहाँ से निकल जाए, लोग पूरी कायनात के लोग उसके लिए आ जाए, अपनी सोचों को वहां पे ले जाए कि मैं अपने बच्चों के लिए अच्छा सोचता हूँ, फिर किसी और के बच्चों के लिए अच्छा सोचूं, और जब किसी और बच्चों के लिए सोचता हूँ तो उसी के लोगों के लिए सोचूं. और सबसे बेहतरीन क्या है? सबसे बेहतरीन क्या हो सकता है? सबसे बेहतरीन मैं अपने लिए जन्नत को पसंद फरमाता हूँ कि मैं जन्नत फिरदौस में जाऊँ, जन्नत में भी आला जन्नत में जाऊँ. तो मैं अपने और भाइयों के लिए भी पसंद करूँ कि वो हजरात भी हमारे वो आला दर्जे में जाए. ये है अमर बिल मारूफ और नही मुनकर वाला काम. अरबी में ये कहते हैं, उर्दू में दूसरे अल्फाज कहते हैं. तो इसकी हम सारी नियत करेंगे क्योंकि अगर हम दाई नहीं बनेंगे ना, हम अल्फाज नहीं कहेंगे, हमारे से दावत नहीं निकलेगी, तो कोई और शैतान आके हम दावत देंगे. उस दिन एक हजरत हमारे बुजुर्ग फरमा रहे थे, एग्जाम्पल दिया उसने कि अगर मेरे घर में शादी है, ठीक है, कोई मेरा दोस्त या दोस्त भी आ जाए, करीबी दोस्त, वो भी मेरे पास आ गया और कहता है कि मेरे बेटे की शादी है, उसने मुझे दावत दी, मगर इस टाइम मैं खुद आई हूं, इस टाइम मेरे घर में शादी है, तो वो मेरे उसकी दावत मेरे भी नहीं चलेगी. अगर मैं नबी प्रचार करूंगा, नबी अलैहिस्सलाम के तरीकों को बयान करूंगा बार बार, तो शैतान जो दावत लेके आएगा वो मेरे ऊपर नहीं चल सकती. अच्छा, अगर मैं दाई नहीं हूं, मैं दावत नहीं दूंगा, लेकिन प्रचार नहीं करूंगा, तो शैतान जो रास्ता लेके आएगा मैं जाऊंगा, क्योंकि मेरे पास तो कुछ है ही नहीं. ये एग्जाम्पल दीजिए. तो अल्लाह को बयान करना है, अल्लाह को बयान करना है, लोगों के पास जाना है, क्योंकि अल्लाह को ढूंढेंगे, अल्लाह हमारे लिए रास्ते बनाएगा. कायनात में बहुत ऐसी चीजें हैं जो हमारी समझ से बाहर है और इसको एहतमाम के साथ करें. ऐसे नहीं पहले इस अल्लाह को ढूंढने के लिए पड़ जाए हम. देखिए, ऐसे नहीं हो सकता अगर हम अल्लाह को ढूंढने के लिए निकल जाए और अल्लाह ना मिले. ये ऐसे कैसे हो सकता है? ये नहीं हो सकता, क्योंकि एक अल्लाह हमें 70 माह ज्यादा मोहब्बत करता है हमसे. एक अल्लाह के लिए मैं ढूंढने निकल जाऊं और अल्लाह मुझे ना मिले, ये कैसे हो सकता है? मगर हमारी तलब की इंतहा हो, हमारी तलब की इंतहा को अल्लाह को हम ढूंढे, यकीन करो अल्लाह पाक मिल जाता है. और ऐसे मौजे कराता है कि फिर इंतहा होगी हमारी यकीन की, और इस यकीन को बनाना है. अब वो कौन सा यकीन है? अब हमें यकीन है कि इस हदीसों में आता है कि नबी अलैहिस्सलाम के हदीस मुबारक है कि ऐसे मजलिसें जहां पे लगती है उसके इर्द गिर्द फरिश्ते घूम के बैठ जाते हैं, आसमानों तक कतार बना लेते हैं. फिर आखिर में जब ये फरिश्ते जाते हैं तो अल्लाह पाक पूछते हैं कि कहां से आ रहे हो? फरमाते हैं इस जगह से जहां आपकी बात बड़ाई हो रही थी. अल्लाह पाक कहते हैं फरिश्ते, तो अल्लाह पाक ये सवाल होता है, थोड़ा शार्ट कर देता हूँ कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इन लोगों ने मुझे देखा था कि मेरी बड़ाई कर रहे थे, हमने तो अल्लाह को नहीं देखा, हमने अल्लाह को तो नहीं देखा ना, मगर ईमान उसमें लाए. नबी अलैहिस्सलाम को नहीं देखा, ईमान लाए. फरिश्तों को तो नहीं देखा, हमारे इर्द गिर्द फरिश्ते इसका ईमान लाए हुए. यहाँ हम नमाजों के लिए आ रहे हैं, हमने सब मान रहे कि नबी अलैहिस्सलाम नबी हमारे नबी है, रसूल. देखा तो नहीं है ना, ईमान लाए. इस ईमान को तगड़ा करना है, इसको यकीन बनाना है. अब हम में से मेरे समेत किस किस का यकीन है कि यहाँ पे 2 फरिश्ते बैठे हुए सब मान रहे,
کیونکہ نبی علیہ السلام نے کہا ہوا ہے، تم مان رہے، اس میں تو کوئی جھوٹ ہو نہیں سکتی، حدیث اور روایتوں میں سے سو مان سب رہے ہم، مگر یقین کے ساتھ کہو کتنا مان رہے ہیں، یقین کتنا ہے اس پہ. اگر اس پہ یقین آ جائے کہ یہ ہمارے سارے گناہ لے کر ہے کہ ہم گناہ کر پائیں گے. اب یقین اس پیس پہ آ جائے کہ ہم اس مجلس سے جب جائیں گے تو ہمارے گناہ بخش دیے گئے. اللہ پاک آخر میں فرماتے ہیں اسے، اللہ پاک فرمانے سے اس مجلس کے آخر میں اللہ پاک فرمانے کے فرشتوں تم گواہ رہنا، اس مجلس میں جتنے بھی لوگ تھے ان کو بخش دیا گیا. تو آپ جب یہاں سے اٹھے تو ہم کس یقین سے اٹھیں گے؟ کیا ہمارا یہ یقین ہوگا کہ اللہ نے مجھے بخش دیا؟ ہمارا دل کتنا مان رہا ہوگا کہ نہیں ہم کسی اور غرض سے آئے ہیں، کسی اور غرض سے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی اور غرض سے نکل جائیں گے، تو کیا پھر اللہ پاک حاصل ہے؟ نہیں، اپنی زندگیوں کو بدلنے کی نیت کر لیں. ساری نیت کرتے نا انشاءاللہ، نیت کر لیں اپنی زندگی بدلنے. پیچھے جتنی زندگی ہوگی وہ ہو گئی، ابھی بھی موقع ہے ہمارے پاس. اللہ جل جلالہ رحیم اور کریم ہے، یقین کر بہت رحیم اور کریم ہے. ان رحیم اور کریم انتہا ہے، مگر ہم سب یہ بیان کرتے ہم سب کو پتہ بھی ہے. مگر دیکھیں حضرات فرما رہے تھے، بزرگ حضرات سے سنا ہوگا کہ کئی پہ اللہ پاک پھر آپ جب تک موقع دیتے تو بڑا انتہا رحیم اور کریم ہے. مگر جس دن اسرائیل علیہ السلام کو دیکھ لیا نا، پھر وہ ٹائم بڑا مشکل ہوگا، پھر سب کچھ بند ہو جائے گا. پھر قرآن پاک میں بھی ہے نا کہ اللہ مجھے بھیج دے، میں نے سب کچھ دیکھ لیا سن لیا، مجھے اب دنیا میں بھیج دے، میں تیری عبادت کروں گا، نبی علیہ السلام کے طریقوں کو اپناؤں گا. پھر موقع نہیں ہوگا. اب یہ موقع ہے اللہ کی رحمت کا، اللہ کی محبت کا، یہ موقع ہے. ہم سب کو پتہ ہے کہ اللہ جل جلالہ علیم ہے، عظیم ہے، دیکھنے والا ہے، جاننے والے قدیر ذات ہے، سب چیزوں پہ قدرت رکھتے ہیں. ہمارے دلوں کے اندر جو کچھ یقین کرے اس میں قدرت ہے اس کا. تو ہم اس ہمارا کوئی بھی حرکت اللہ سے، ہماری کوئی بھی سوچ، ہماری کوئی بھی خیال اللہ سے چھپی بھی نہیں ہے. سب کچھ اللہ کو علم ہے. بس اس اللہ کو پہچان ہے، اللہ کو ڈھونڈنا ہے انشاءاللہ، اس پہ یقین پکا کرنا ہے. پیچھے جتنی بھی زندگی ہو گئی اس پہ استغفار کریں گے، اللہ سے معافی مانگیں اور اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کریں، زندگی کو بدلنے کی کوشش کریں. اور اصل آخر بات بتاتا ہوں کہ جن چیزوں پہ 3 چیزیں لگتی ہیں، جان، مال اور وقت. جن چیزوں پہ یہ 3 چیزیں لگ جاتی ہیں انسان کی، جان، مال، وقت، اس کی اہمیت دل میں ہوتا ہے. لیکن مفت کی چیزیں ہیں، مفت کی چیزوں کی تو کوئی اہمیت نہیں ہمارے پاس. کوئی بھی چیز دے دے ہمارے پاس، یہاں تک اللہ معاف کرے، ہمیں اللہ پاک نے مفت میں کلمہ دیا ہوا ہے، مگر ہمارے پاس اتنی اہمیت نہیں. شروع میں بتا دیں ایک کلمے کی اہمیت ان سے پوچھے جو بعد میں مسلمان ہوئے. ہم اپنی یہ تینوں چیزیں اللہ کے راستے پہ لگائیں، جان، مال اور وقت. اپنا سب کچھ وقت نکالیں گے، جان ہمارے اپنے فزیکلی جائیں اور اپنے پیسے لگائیں، پھر اس کی اہمیت ہمارے دلوں میں آئے گی. پھر اس کی اہمیت ہمارے دلوں میں کہ اللہ جل جلالہ نے جو ہمارے کئی ذمہ کام لگایا ہوا ہے، امت کی ذمہ کام لگایا ہوا ہے. صحابہ بھی تو لوگ تھے نا یار، صحابہ تو پیغمبر نہیں تھے نا. چلو ہم مان لیں کہ پیغمبروں کا ایمان کا درجہ یہ انتہا ہے، ایک فرشتوں کا ایمان کا درجہ درمیان میں، ایک ہمارا ایمان کا درجہ ہے. اگر اس کو بڑھانا چاہے تو فرشتوں سے اوپر جا سکتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ ایمان کا درجہ ہمارا گر جائے تو جانوروں سے بھی نیچے جا سکتے ہیں، روایتوں میں سے. اب صحابہ بھی تو ہمارے طرح کے لوگ ہی تھے، مگر اس کی ایمان کی انتہا کچھ پشاور میں ہے، کچھ چین میں ہے، عراق میں ہے، کہاں پہلے ہیں. وہ بھی تو لوگ تھے. اور یقین کرے یہ نیوزی لینڈ والوں، تم لوگ، میں یہ میری اپنی بات ہے، میں اپنی ذہن سے کہتا ہوں کہ تم لوگ اللہ جل وعلا لے کے آئے ہوئے، کیا بھی شاید کوئی صحابی بھی نہ آیا ہو اس ٹائم، یہاں پہ شاید صحابی بھی نہ آیا ہو یہاں، کیونکہ تو بعد میں جزیرہ نکلا ہوا ہے. صحابہ کے زمانے میں یہ نہیں تھا، کہتا مجھے نہیں پتا، مجھے میرے علم میں نہیں ہے، مگر اللہ جل جلالہ تم لوگوں سے یہاں پہ دین کا کام لے گا. تو کتنی عظیم بات ہے یہاں پر کہ کوئی صحابی نہیں پہنچا، صحابہ اینڈ تک پہنچے سمندروں تک، اور پھر فرمایا کہ اس کی پار بھی کوئی مخلوق ہے، اللہ تیار ہے اس کے لیے. تو شاید اس ٹائم وہ جزیرہ نہ ہو، یہ تو پار میں جزیرہ بنا ہوا ہے. اگر یہاں پہ اگر ایمان کے ساتھ ہم اللہ کی پرچار کریں گے، نبی علیہ السلام کے طریقے کو زندہ کریں گے، تو اپنی ایمان کی حالت میں خود دیکھ لیں گے. ہم سب نیت کرتے ہیں نا انشاءاللہ، تو اپنی زندگی میں سے کچھ نہ کچھ حصہ نکال لیتے ہیں. 3 دن سے کیوں نہ سٹارٹ کریں، ہفتے سے سٹارٹ کریں، ہمارے مسجد میں جو اعمال اس سے سٹارٹ کریں، مگر زندگی کو بدلنے کا نیت کر دیں. ایسے نہیں ہوگا کہ یار میں کل سے سٹارٹ کرتا ہوں، کل سے نہیں. ہاں قربانی تو پہلے ہی آئے گی. ایسے بھی نہیں ہو سکتا کہ قربانی نہ آئے. نبی علیہ السلام کے الفاظ جس ٹائم سارے قوم کو اکٹھا کیا ہوا اور فرمایا کہ میں تم میں سے کیسا ہوں،
سب نے کہا کہ امین ہو، صادق ہو، آپ نے کبھی خیانت نہیں کی. نبی شما فرمایا اگر یہاں تک روایت میں میں نے سنا ہے کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے باہر سے ہم کسی کفار ہمارے اوپر حملہ کر رہے ہیں تو کہہ رہے ہم مان جائیں گے. ٹھیک ہے. پھر فرمایا کہ لا الہ الا اللہ. حضرات فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی زبان مبارک سے کلمے کے الفاظ نکلنا اور تکالیف کو شروع ہونا. اور ایسے تھوڑی ہو سکتا ہے. یہ 5 الفاظ جو تبلیغ کے کسی نے لگائے ہوئے ہیں نا تبلیغ پہ، یہ جو تبلیغ کا پہلا لفظ بھی تے ہی ہے اور یہی تکالیف سے سٹارٹ ہوتا ہے، کیونکہ پھر اس کے بعد بے ہے، اور بے کا مطلب ہے کہ برداشت کرتے رہو. تکلیفیں برداشت کرتے رہو. تکلیفیں آئی پہلے شروعات تکلیف سے، دوسرا بے ہے برداشت کرنا، اور پھر تیسرا لفظ جو ہے نا وہ لام ہے. لام، اور لام کا مطلب ہے کہ لگے رہو. تکلیفیں آئے گی، برداشت کی اور لگے رہے. اور پھر چوتھا لفظ تبلیغ میں جو ہے نا وہ یہ ہے. یہ جب یہ تینوں چیزیں ہوگی، تکلیفوں کا شروع میں آنا، ہم نے برداشت کیا اور لگے رہے، یہ سے یقین بنے گا. پھر کیا ہوا؟ پھر یہ یقین بنے گا کہ آج فرشتے، پھر یقین بنے گا اللہ کی ذات پہ. اور جب یقین بنے گا تو آخری لفظ جو ہے نا وہ غیر ہے، اور غیر پھر ہے وہ غیر کی مدد ہے. تو یہ تبلیغ چھوٹا لفظ ہے، اس کے اندر یہ الفاظ ہے. اگر اس کو اس طرح بیان کیا جائے تو آخری میں غیر کی مدد پہ ایسی ہے، پھر اللہ کی ذات کے لیے نکلنا اللہ کے راستے میں. کیونکہ ابھی ہمارے ہم دیکھیں ہمارے لیے کوئی اگینسٹ نہیں، ہمارے لیے کچھ ایسی چیزیں نہیں ہیں. نیوزی لینڈ والے نبی حسن کی امتی ہے، امریکہ والے نبی حسن کی امتی ہے، انگلینڈ والے نبی علیہ السلام کی امتی ہے، پوری دنیا سے نبی علیہ السلام کی امتی ہے. ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے ہم ہر کسی کے پاس جائیں اور اللہ کی ذات کو پہچان کریں کہ اللہ ضرور یہ ہے، اللہ یہ ہے، اللہ یہ ہے، اللہ نے یہ کیا، اللہ یہ کر سکے کر رہا ہے. یہ میرے پیارے نبی علیہ السلام کے طریقے ہیں، ہمارے کسی کے بجائے. سب کی نیت ہے نا انشاءاللہ سے. تو آپ سب آزاد سے گزارش ہے کہ یہاں پہ جتنے بھی جس طرح ترتیب ہوتی ہے، مجھے یہاں پہ ترتیب کا نہیں پتا، مگر جیسی بھی ترتیب ہوتی ہے اپنا اپنا وقت لگا لے اس میں سے انشاءاللہ. صحیح ہے نا؟ ترتیب کیا ہوتا ہے پلیز کامنٹس میں بتائیے. اوکے. MashaAllah, Assalamu alaikum. Our brothers who actually came for their own normal game, normal sport, I mean, a duty, yet they find time, subhanAllah. اوکے. دس واز اے گڈ ویڈیو. اور ایک چیز جو میں نے سیکھی اس ویڈیو سے وہ یہ تھی کہ انہوں نے بولا کہ ہم میں سے کتنے لوگ یہاں سے اٹھ کے جائیں گے، تو وہ پورے یقین کے ساتھ اٹھ کے جائیں گے کہ ہاں ہمارے یہاں پہ فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں. اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے کہ آپ کو فرسٹ آف آل اگر اللہ کو پوجنا ہے اس کے لیے نا آپ کو دل میں وشواس ہونا چاہیے کہ ہاں اللہ ہے. اور سیکنڈ چیز یہ کہ گلٹ فری آپ ہونے چاہیے. آپ صرف اللہ سے معافی مانگیے جو بھی آپ نے غلط کرم کیے ہیں اس کے لیے. باہر کی کسی اینٹی سے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. دل سے وہ اپالوجی نکلنی چاہیے کہ مجھے معاف کریں کہ میں نے ایسی حرکتیں کری تھی اپنے پاسٹ میں، کیونکہ ہم انسان ہیں، ہم بھگوان نہیں ہیں، ہم اللہ نہیں ہے جو ہم سے غلطیاں نہ ہوں. اینڈ آلسو بینگ اے کرکٹر، اتنی ساری نالج ہونا، اپنے دھرم کو اچھے سے پڑھنا اور لوگوں تک اس کی نالج اسپریڈ کرنا، یہ ایک بہت ہی اچھی اور بہت ہی بڑی بات ہے بھیا، کیونکہ ہر کسی کو نہیں ہوتی ہے اتنی نالج. انفیکٹ مجھے خود کو یہ سب چیزیں ان کا ویڈیو دیکھ کر کے پتہ چلا. انفیکٹ 30% چیزیں تو میں سمجھ بھی نہیں پائی اس ویڈیو کے اندر سے. وائی وڈ آئی لائی ٹو یو کہ ہاں یا جھوٹ بول دو کہ سمجھ میں آ گیا. نہیں، پورا نہیں سمجھ میں آ سکتا. آئی ایم پریٹی شیور کہ آپ میں سے بھی کافی سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کو نہیں آیا ہوگا 100%. کتنا سمجھ آیا آپ کو پلیز کامنٹ سیکشن میں بتائیے. پر میرے دل میں رضی بھائی کو لے کر کے اور جتنے بھی اسلامک لوگ ہیں جو واقعی تبلیغ کے پارٹ ہیں اور جو اچھے سے اسلام کو فالو کرتے ہیں نا، ان کے لیے بہت ساری عزت ہے اور وہ زندگی بھر برقرار رہنے والی ہے. کیونکہ کیا ہوتا ہے نا، نام تو ہو جاتے ہیں کہ اوکے ان کا نام صلاح الدین ہے، ان کا نام محمد فخر ہے، پر ایک سچا پکا مومن بننے میں بہت سارے ایفرٹس لگتے ہیں اور وہ ایک کانشیس چوائس ہوتی ہے. دھرم سارے ہی اچھے ہیں. Each and every religion was built for peace and tranquility and love and tolerance. پر انسانوں نے یہاں پر آ کر کے بڑا
अजीब सा कारनामा कर दिखाया कि सबको अलग अलग सेपरेट कर दिया और सब लोग खड़े होकर बोल रहे हैं कि सिर्फ हमारा धर्म बढ़िया। आई डू नॉट सपोर्ट दिस मेंटालिटी कि आप अडिग हो जाएं और बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी हो जाएं कि हमारे रिलीजन के अलावा कोई और रिलीजन एग्जिस्ट करता ही नहीं है, जो कि बहुत सारे लोग करते हैं। इस्लाम में भी, हिंदुइज़्म में भी। इंसान तो अलग हुआ कहाँ, सारे इंसान एक ही जैसे हैं। बस हमारी चिंतन मनन करने के बाद वाला डिसीजन है कि हमको किस पाथ को चूज़ करना है। और इस्लाम की, जैसे हम सब जानते ही हैं कि जो तालीम है वो बहुत ही बेहतरीन है। आप देखिए रिजी भाई को, कभी भी इनका किसी लड़की से इंटरेक्शन होता है ना तो एक ख़वातीन की तरफ एक नज़र देखते तक नहीं है। कोई फ़ोटोग्राफ खिंचवाने के लिए बोल तो दे, दूर से खड़े होकर फ़ोटोग्राफ खिंचवा लेंगे। उसके अंदर भी कोई आदमी होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि खाली औरत के साथ खिंचवा ली। अब कुछ लोग इस चीज़ की तनकीद भी करते हैं कि यार ये तो गलत है, ये तो एक ह्यूमन को खुला हुआ होना चाहिए। वो इंसान की पर्सनल चॉइस है यार, आप उस पर कैसे उंगली उठा सकते हो। और वो किसी को नुकसान तो पहुंचा ही नहीं रहे हैं ना, बल्कि इस दुनिया भर में ये पैगाम दे रहे हैं कि भैया गलत नज़र से औरतों की तरफ बिल्कुल मत देखो। क्योंकि काफ़ी आदमियों का नज़रिया जो है ना औरतों को लेकर के, वो बड़ा लस्टी होता है। वो उसी नज़र से औरत को देखते हैं कि ये तो एक सेक्स ऑब्जेक्ट है, जो कि बहुत ही गलत बात है। तो ये गारंटी कि जो लोग तालीम को फॉलो करते हैं ना, चाहे इस्लाम में क्या, जैनिज़्म वाली या हिंदुइज़्म वाली, वो कभी भी किसी औरत को गलत नज़रिए से नहीं देख सकते। तो आज की तबलीगी जमात में बस इतना ही। आप अपना और अपने परिजनों का ख्याल रखिएगा। ढेर सारा प्यार, मिठाइयाँ, लड्डू, बधाइयाँ मेरी तरफ से आप सभी को। कि ज़िंदगी ना जश्न मनाने को कहते हैं, खुश रहने को कहते हैं। फिर रोते रहेंगे तो रोते रोते निकल जाएगी यार, फिर कहाँ मज़ा आने वाला है। तो हंसते मुस्कुराते, नाचते गाते खुद को भी और औरों को, सबको खुश रखो। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।